سینئر صوبائی وزیر عبدالعلیم خان کی زیر صدارت اجلاس کمرشل ڈرائیورز کے لیے تربیتی کورس لازم قرار دینے کی سفارش پیش کی گئی ہے۔ تمام کمرشل ڈرائیور مرحلہ وار باقاعدہ سکولنگ اور ٹریننگ کریں گے۔ اس بارے میں عمران ملک سے جان لیتے ہیں۔ عمران ملک، بات تو اچھی ہے، اس پہ عمل کب ہوگا؟ آج ہی بالکل نوید نظامی پنجاب بھر میں کمرشل ڈرائیورز کے لیے آج سلیس واضح کی گئی ہے۔ سینئر صوبائی وزیر عبدالعلیم خان نے آج ملاقات کی ہے، اس میں قوانین پر پابندی کا شعور جاگر کرنے کے لیے کمرشل ڈرائیورز جو ہیں ان کا مرحلہ وار باقاعدہ جو ہے وہ سکولنگ سسٹم اور ٹریننگ سسٹم جاری کرنے کی ہدایت جاری کی گئی ہے۔ انہوں نے کہا کسی نے کمرشل ڈرائیور کو مطلوبہ معیار کے بغیر لائسنس جاری نہ کیا جائے، جبکہ غیر محتاط اور اس کے ساتھ ساتھ انسانی جانوں سے کھیلنے کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ دیگر ملکوں کی طرح ڈرائیونگ کو تدریسی قانونی شکل دی جائے۔ ٹریفک حادثات میں بڑا حصہ ڈرائیور کی غفلت بھی ہوتا ہے، اور اس کے ساتھ ہیلمٹ کے قانون پر سختی سے مثبت نتائج سامنے آ رہے ہیں، اور یہی وجہ ہے کہ جب بھی کوئی ڈٹ قائم کرنی ہو۔ شکریہ عمران ملک، اپ ڈیٹ کیا آپ نے۔